الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، ونقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به، فقد لبثت فيكم عمرا من قبله، أفلا تعقلون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی حمد و ثنا، ہر طرح کی تعریف و توصیف، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال، سب سے بڑا کارنامہ، اور دنیا اور آخرت دونوں ہی مقامات پر کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے نبوت کی بابرکت سلسلے کی آخری کڑی بنا کر اس دنیا کے اندر مبعوث فرمایا، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے دین کو ہم اور آپ تک پوری وضاحت کے ساتھ مکمل شکل میں پہنچایا، اس کے لیے قربانیاں دی، دنیا کا جہاں کی مشقتیں اٹھائی، اور امت کے ساتھ خیرخواہی کے تقاضوں کو پورا کیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو رحمت للعالمین کا جو لقب عطا فرمایا، اس کا عملی نمونہ اور اس کا مثال بن کر رہتی دنیا تک مثال بن گئے. حاضرین جمعہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میرا اور آپ کا رشتہ عقیدے کا بھی رشتہ ہے، عقیدت اور محبت کا بھی رشتہ ہے. اس لیے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر عقیدے کے بغیر ہم مسلمان نہیں ہیں،
اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عقیدت اور محبت کے بغیر ہمارا اور آپ کا ایمان مکمل نہیں. یہ محبت ہم اور آپ سے بہت ساری چیزوں کا تقاضا کرتی ہے. سب سے پہلے تو آپ پر ایمان لانا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کو سمجھنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پہچان کر اس کی پیروی کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو دنیا تک پہنچانا، ایسے بہت سارے تقاضے ہیں جو کہ اس حقیقت کا مظہر ہیں، اس حقیقت کا ثبوت ہے، اس محبت کی دلیل ہے. انہی تقاضوں میں سے ایک بڑا ہی اہم تقاضا یہ بھی ہے کہ ہم اور آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی زندگی کے حالات کو قریب سے جاننے کی کوشش کریں. دیکھیے، پہلی بنیاد تو یہ ہے کہ بحیثیت مسلمان ہر مسلمان آپ کے نام سے واقف ہے، اور تفصیل میں گئے بغیر مجمل اللہ کے نبی کے مقام اور مرتبے سے بھی واقف ہے. ہر مسلمان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تھوڑی بہت معلومات رکھتا ہے، جانکاری ہر مسلمان کے پاس. لیکن اس کے بالکل برعکس اگر یہ پوچھ لیا جائے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، آپ کی زندگی کے حالات اور آپ کی پوری زندگی، آپ کی ولادت سے لے کر نبوت تک کا سلسلہ، نبوت کے بعد مکی زندگی، اور مکی زندگی کے بعد مدینے میں آنے کے بعد آپ کے انتقال تک، آپ کی وفات تک جو آپ کی زندگی ہے، اس پوری زندگی میں اللہ کے نبی نے کن کن حالات کا سامنا کیا، کن کن مراحل سے آپ گزرے، یہ جاننے والے کتنے مسلمان ہیں تو آپ کو کیا شاید تعجب ہو، بہت ہی گنے چنے چند مسلمان ہیں جو واقعی معنوں میں اللہ کے نبی کی سیرت سے تفصیلی واقفیت رکھتے. اسی لیے دیکھیے، ایک بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ ہر مسلمان کا عقیدت کے درجے میں اللہ کے نبی سے تعلق ہر مسلمان کا ہے. وہ کسی بھی مسلک کہو، لیکن اللہ کے نبی سے عقیدت کا تعلق سب کے پاس نظر آتا ہے. لیکن چونکہ اللہ کے نبی کی سیرت کی جانکاری زیادہ نہیں ہے، اس لیے ہر مسلمان کا نبی کے طریقے پر چلنے کا دعویٰ ہونے کے باوجود زندگی جینے کا طریقہ اور سلیقہ ایک دوسرے سے جدا گانا نظر آتا ہے. آپ نام جب سنیں گے سب کی زبان پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام یکساں سنائی دے گا، لیکن آپ جب ان کے حالات زندگی دیکھ کر نبی کو پہچاننے کی کوشش کریں گے، پتا چلے گا ان کے نبی جن کو یہ اسوہ بنا کے چل رہے ہیں شاید کوئی اور ہے، اور ان کو یہ جن کو اسوہ بنا کے چل رہے ہیں شاید کوئی اور ہے. یہ جو فرق لوگوں کی زندگیوں میں نظر آتا ہے، اس کے پیچھے ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ نبی کی شخصیت، نبی کی سیرت، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حالات زندگی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے معمولات زندگی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صبح و شام، آپ کا گھر، آپ کی مسجد اور آپ کا سماج کے اندر جینے کا انداز، آپ کی خلوتیں، آپ کی جلوتیں، آپ کا اٹھنا بیٹھنا، یہ ساری باتوں سے تفصیلی واقفیت ایک عام مسلمان کی دسترس سے باہر نظر آتی ہے. آپ کا میرا ایمان صحیح ہونے کے لیے وہ جو مجمل معرفت ہے وہ کافی ہو سکتی ہے، لیکن میرے اور آپ کے ایمان کے مکمل ہونے کے لیے، مستحب درجے تک کمال حاصل کرنے کے لیے نبی کی سیرت کو پڑھنا، آپ کی زندگی کے حالات کو جاننا ہم مسلمانوں کے لیے ضروری ہو جاتا ہے، کہ اس کے بغیر ہم اور آپ اپنے ایمان کی تکمیل نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ پوری نہیں کر پائیں گے، تکمیل نہیں کر پائیں گے. حاضرین گرامی قدر، آج اس موقع پر جبکہ آپ جانتے ہیں دنیا میں اور بالخصوص ہمارے ملک کے اندر بہت سارے غلط مقاصد کے تحت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کی جا رہی ہیں، اللہ کے نبی کی توہین کی جا رہی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر کے لوگ اپنا نام کرنا چاہتے ہیں، کیا کچھ اس دنیا میں نہیں ہو رہا ہے. ایسے حالات میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھنا، پڑھانا، سننا، سنانا، خود اپنے حد تک تھوڑی تھوڑی، پوری زندگی نہ صحیح، کوئی زندگی کا ایک یہ سچا واقعہ، کوئی دوسرا سچا واقعہ، اپنے آس پاس کے یہ پڑوس میں رہنے والے جو غیر مسلم ہیں ان کے سامنے پیش کرنا، یہ وقت کی بڑی اہم ضرورت بن جاتی ہے. میں آج آپ کے سامنے سورہ جمعہ میں کوشش کروں گا کہ سیرت کے مطالعے سے ہم اور آپ کو کتنے فوائد حاصل ہوتے ہیں، ان میں سے ایک دو بڑے اہم فائدوں کا تذکرہ کروں.
جو بتاتے ہیں کہ آج ہمارے حالات اس کا تقاضا کرتے ہیں کہ ہمیں نبی کی سیرت کو جاننا چاہیے، پڑھنا چاہیے، پڑھانا چاہیے، ہماری مسجدوں میں سیرت پر درس ہونے چاہیے، ہمارے پروگراموں میں سیرت کا سلسلہ بیان ہونا چاہیے، یہ آج کی بہت بڑی ضرورت ہے۔ دیکھیے سب سے پہلا ایک فائدہ جو آج آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہوں گا، وہ فائدہ یہ ہے کہ دیکھو اللہ کے نبی کو اللہ نے اتنی پیاری سیرت عطا فرمائی، ایسی پیاری سیرت اللہ کے نبی کو عطا فرمائی، جو اللہ کے نبی کی سیرت کو جان لے گا وہ اللہ کے نبی سے نفرت نہیں کر پائے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو جان لے گا۔ ہو سکتا ہے ایمان نہ لائے، ہو سکتا ہے آپ کا پیروکار نہ بنے، کہ ہدایت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، کون اس کا اہل ہے کون اس کا اہل نہیں وہ اللہ فیصلے کرے گا، لیکن جو واقعی معنوں میں اللہ کے نبی کی شخصیت، آپ کی سیرت، آپ کے کردار کو پہچان لے گا، وہ آدمی کبھی اللہ کے نبی سے نفرت نہیں کر سکتا۔ اور اگر وہ سماج کا سمجھدار نہیں، تھوڑی بھی عقل بھی اگر ہوگی، وہ نبی کی سیرت جاننے کے بعد نبی کو برا بھلا کہنے کے لیے اس کی زبان نہیں چلے گی۔ یہ جاہل ہیں، یہ گوار ہیں، یہ ان پڑھ ہیں، یہ دشمنی اور اس کے ساتھ حقد و حسد رکھ کر نبی کی زندگی کے بارے میں منفی تبصروں کو سن کر تبصرے کرنے والے لوگ ہیں جو نبی کی شان میں گستاخیا کر رہے ہیں۔ بھائیو، قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے جو باتیں بیان کی، ایک بڑی اہم بات اللہ نے یہ بھی بیان فرمائی کہ اللہ کے نبی آپ اپنی نبوت کی دلیل کے طور پر لوگوں کے سامنے یہ دعویٰ بھی رکھی ہے کہ فقط لبثت فیکم عمرا من قبلی، اللہ کے بندو آج اچانک تمہارے سامنے کھڑا نہیں ہوا، 40 سال صبح و شام تمہارے درمیان بتائے ہیں، میری زندگی کے 40 سال کے صبح و شام میرے معمولات اور میرے عادات و اطوار، میرا اخلاق، میرا کردار، میرے سماج کے لوگوں کے کئی افکار، میرے نظریات، میرے خیالات، یہ سب تم نے دیکھے ہوئے ہیں۔ فقط لبثت فیکم عمرا من قبلی، 40 سال کی میری زندگی تمہارے سامنے کھلی کتاب کی طرح رکھی ہے، افلا تعقلون، تم اگر عقل مند ہو اور میری یہ سابقہ زندگی دیکھ رہے ہو تو ذرا یہ بتاؤ، ایسی زندگی جینے والا تمہارا خیر خواہ ہوگا کہ تمہارا بدخواہ ہوگا، ایسی زندگی جینے والا سچا ہوگا کہ جھوٹا ہوگا، ایسی زندگی جینے والا امانت دار ہوگا کہ تم کو دھوکہ دینے کی کوشش کرے گا، ایسی زندگی جینے والا تمہارے آبا و اجداد کی غلطیوں سے بچا کر صحیح راستے پہ لے جانے والا ہوگا، یا تمہارے آبا و اجداد کو بڑا بڑا کہنے والا ہوگا۔ وَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِ، لوگوں میں نے تمہارے درمیان زندگی گزاری ہے، میرے دعوے سے زیادہ میری زندگی کو دیکھو تو تمہیں یقین ہوگا کہ میں نے کیسی زندگی گزاری ہے۔ سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت کر کے آئے، اللہ کے نبی جب مدینہ ہجرت کر کے آئے، حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ، یہودی عالم اور یہودیوں کے بہت بڑے عالم، یعنی ایسے بڑے عالم کے یہودی جن کو اپنا مرجع مانتے تھے، یہ کہتے تھے یہ ہماری بنیاد ہے، عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے آئے۔ پہلی ملاقات، اللہ کے نبی سے پہلی بار آمنا سامنا ہو رہا ہے، اللہ کے نبی کو دیکھتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے بعد وہ ایک بات کہتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں پتا ہے؟ کہتے ہیں میں نے آپ کے چہرے کو دیکھا، میں نے اس آدمی کے، اس نبی کے چہرے کو دیکھا، اس چہرے کو دیکھیے، دیکھنے والی نظر بھی ایک باکمال عالم دین کی، وہ جو آسمانی کتابوں کا علم رکھتا ہے، عبداللہ ابن سلام وقت کے بڑے عالم یہودیوں کے، دیکھنے والی نظر کمال کی، اور جس کو دیکھ رہا ہے اللہ کا نبی ہے، کہا اللہ کے نبی کے چہرے کو دیکھ کر کہا، لقد علمت ان هذا الوجه ليس بوجه الكذاب، اللہ کی قسم ان کے چہرے کو دیکھ کر میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ چہرہ کبھی جھوٹ بولنے والے کا نہیں ہو سکتا۔ یہ سیرت کی روشنی تھی جو اللہ کے نبی کے چہرے پہ جھلک رہی تھی۔ اللہ تعالیٰ جب سیرت کو اندر سے روشن کرتا ہے، آدمی بظاہر کالا کلوٹا بھی ہو تو شکل پہ ایسا نور اللہ عطا کرتا ہے کہ وہ نور ہر ایمان والا دیکھ سکتا ہے۔ یہ دنیا والے کیا دیکھتے؟ وقت عالم عبداللہ ابن سلام نے اللہ کے نبی کے چہرے کو دیکھ کر کہا تھا کہ یہ چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہو سکتا، نبی کی اللہ نے ایسی پیاری سیرت عطا کی۔
جو چہرے مہرے کو دیکھ کر اس قدر متاثر ہوئے، پھر اللہ کے نبی کی سیرت کو دیکھ کر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے متاثر ہوئے، آپ پر ایمان لانے کے بعد آپ دیکھ لو بقیہ پوری زندگی اللہ کے سامنے تھے تو وقت کے بڑے عالم، لیکن اللہ کے نبی کی سیرت اور کردار کو دیکھ کر آپ پر ایمان لانے کے بعد کیسے اللہ کے نبی کے خادم بنے رہے، تابع بنے رہے، فرما بردار بنے رہے، یہ کہاں انسان کی طرح اللہ کے نبی کی زندگی میں اللہ کے نبی کے سامنے زندگی گزارتے رہے، یہ گواہی بتاتی ہے کہ اللہ کے نبی کو کیسا کردار اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا۔ حاضرین گرامی قدر، آج ایک بڑی اہم بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ دنیا والے نبی کے بارے میں اتنا غلط بولتے ہیں، کیا ہم اپنے نبی کے بارے میں اچھا اور سچا نہیں بول سکتے؟ یہ سوشل میڈیا پہ اتنا طوفان بدتمیزی پھیلائے ہوئے ہیں، تو پھر کیا اللہ نے ہمیں وہ طاقت، وہ استطاعت، وہ صلاحیتیں نہیں دی، وہ قابلیتیں نہیں دی کہ ہم اپنے نبی کا کچھ ایسا تعارف کروائیں اور لوگوں کو دعوت دیں؟ دشمنی تو تم نے بہت کر لی، ایک مرتبہ انصاف کے تقاضے کو بھی پورا کر لو، آؤ پڑھ کر دیکھ لو، ایک مرتبہ پڑھ لو گے، یہ ہمارا چیلنج ہے کہ اس سے نفرت نہیں کر پاؤ۔ نبی کی شخصیت اللہ نے اتنی پیاری بنائی ہے کہ کوئی اللہ کے نبی سے دشمنی نہیں کر سکتا۔ بھائیوں، اسی لیے آج آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اپنی زندگی میں، اپنے گھر بار میں نبی کی سیرت پڑھنے پڑھانے، سننے سنانے کا اہتمام کریں اور اسے سماج میں پھیلانے کی کوشش کریں۔ غیر مسلموں کے سامنے کوئی بھی مناسبت آتی ہے، آپ کا سلوک کس کے ساتھ کیسا تھا، آپ نے سماج کے کس کس طبقے کو کیا مقام دیا، آپ سماج کے طاقتور طبقے کے بھی رہنما تھے، سماج کا کمزور طبقہ بھی آپ کا تھا۔ آج ہماری جتنی قیادتیں، مذہبی قیادتیں ہوں، سیاسی قیادتیں ہوں یا کسی بھی سطح کی، سماج کی اکثریت کو یا سماج کے کمزور طبقے کو مطمئن کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن ایک فرد، ایک شخص اپنی ایک 23 سالہ زندگی کے اندر اتنا کمال رکھتا ہو کہ بیق وقت سماج کے ہر انسان کو یکساں طور پر متاثر بھی کرتا ہو، یکساں طور پہ سب کی رہنمائی بھی کرتا ہو اور یکساں طور پہ سب کے مسائل کا ایسا منصفانہ حل دیتا ہو، ایسی صورت دنیا نہیں پیش کر پائے گی۔ یہ پیغام ہمیں سمجھ کر دنیا کو سکھانے کی ضرورت ہے۔ پیارے نبی کی معرفت ہمارے اندر، ہمارے سماج کے اندر کمزور ہے۔ معاف کیجیے گا، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہم بالکل نابلد ہیں، اللہ کے نبی کی زندگی کے واقعات ہم بھی جاتے ہیں، شان رحمت للعالمین کے نام پہ پروگرام کتنے ہوتے ہیں، اللہ کے نبی کی سیرت کے اکا دکا واقعات، 25-50 واقعات ہم سناتے ہیں، لیکن یاد رکھنا وہ اوروں کی زندگی ہوگی جن کی زندگی میں بتانے کے لیے دو چار مثالیں ہوگی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی اتنی اللہ تعالیٰ نے منور بنائی، اتنی روشن بنائی، زندگی بھر سیکھتے رہو گے، دنیا کو سکھاتے رہو گے، یہاں سے تمہیں مواد ملتا جائے گا، یہاں سے تمہیں واقعے کے واقعہ ملتا جائے گا۔ اللہ نے اللہ کے نبی کو اسوہ حسنہ کہا ہے اکا دکھ کے واقعے کے لیے نہیں، آپ کے سر تا پا، صبح و شام آپ کی ابتدا سے انتہا، ساری زندگی کا ہر معاملہ اپنے آپ میں غیر معمولی مثال ہے۔ نبی کی سیرت کی ایسی جانکاری خود حاصل کرو اور اس کے بعد لوگوں کے سامنے اس کی تبلیغ کرنے کی کوشش کرو۔ بھائیو، امام نووی رحمت اللہ علیہ، بلکہ امام نووی سے پہلے آپ کے سامنے ایک اور ذکر کر لوں، آپ کو معلوم ہے اللہ کے نبی نے ہرقل کے پاس خط لکھ کر بھیجا، اسلام کی دعوت دیتے ہوئے خط بھیجا، تو ہرقل کے پاس خبر نہیں تھی کہ کوئی ایسے شخص شخصیت آئی ہے مدینہ مکہ کے اندر جو یہ دعویٰ کرتی ہے کہ میں نبی ہوں، میں نبی ہوں، یہ دعویٰ کر کے اللہ کے نبی ہجرت کر کے مدینہ آ چکے ہیں، عرب کے اندر آئے ہیں، کہا اس کے بارے میں معلوم کرنا چاہیے، عرب کا کوئی قافلہ ہو تو پکڑ کے لاؤ۔ بلا کر لایا گا، ابو سفیان اس وقت اسلام قبول نہیں کیے تھے، ملک شام کے اندر ہی کفار کے قافلے کے ساتھ موجود تھے۔ ابو سفیان کو بلا کر ہرقل نے کئی سوال کیے، ان سوالات میں سے ایک سوال ہرقل نے اللہ کے نبی کے بارے میں یہ بھی پوچھا کہ ابو سفیان یہ بتاؤ، یہ جو شخص ہے یا شخصیت ہے، اس نے اپنی سابقہ زندگی میں لوگوں کے ساتھ معاملات کرتے ہوئے زندگی میں کبھی جھوٹ بولا ہے؟ کبھی تم نے اس کی زندگی میں دیکھا ہے کہ اس نے کبھی جھوٹ بولا ہے زندگی میں؟ ابو سفیان نے کہا کہ نہیں، ہمارے اپنے سماج کے اندر اس کی پوری زندگی میں کبھی ہم نے نہیں دیکھا کہ اس نے کبھی زندگی میں جھوٹ بولا ہو۔ دیکھو، بڑے لوگوں کو بڑے لوگ آسانی سے اور جلدی پہچانتے ہیں، مانتے دیر سے ہیں، یاد رکھنا یہ بات۔ اکثر ایسا ہوتا ہے بڑے لوگوں کو بڑے لوگ پہچانتے سب سے پہلے ہیں، مانتے بہت بعد میں۔ ہرقل کا معاملہ بھی ایسا ہی کہ جہاں دیدہ آدمی ہے،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ سوال اس نے پوچھا، اور ابو سفیان نے جب یہ بات کہی تو ہرقل نے ایک بات کہی، کہا کہ ابو سفیان تم نے میرے سوال کے جواب میں جب یہ کہا کہ آج تک کبھی اس کو جھوٹ بولتے ہم نے نہیں دیکھا ہے، مجھے یہ بات سمجھ میں آ گئی، جو لوگوں کے ساتھ لوگوں کے معاملات میں جھوٹ نہیں بول سکتا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر کوئی جھوٹا دعویٰ نہیں کر سکتا، یہ اس کی نبوت کی دلیل ہے۔ اللہ کے بندوں، نبی کی سیرت نبی کی نبوت کے دلائل میں سے بڑی مضبوط دلیل ہے، اور اسی لیے اس دلیل کو اس سیرت کو دنیا کے اندر عام کرنے کی کوشش کرو۔ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بڑی اہم بات لکھی ہے کہ انسان کسی سے بھی محبت کرتا ہے، کسی سے بھی، دنیا کی ساری محبتیں، اور صرف انسانوں سے نہیں دیگر مخلوقات سے بھی محبت ہے، اور اس سے آگے بڑھ کر رب ذوالجلال شیخ نے خالق و مالک سے، انسان کسی سے بھی محبت کرتا ہے تو کہا تین بنیادیں ہیں، یا تو تینوں ہوگی یا تین میں سے کسی ایک بنیاد پر محبت کرتا ہے، یا تو اس کا جمال ہوگا، خوبصورتی ہوگی، کسی بھی چیز کی، ہر چیز کی خوبصورتی کا اپنا انداز ہے، یا تو اس کے جمال کی وجہ سے اس سے محبت کرے گا، یا اس کے کمال کی وجہ سے کہ اس کے اندر کوئی خوبی ہے، کوئی کمال ہے، کوئی مہارت ہے، کوئی قابلیت ہے، کمال کی وجہ سے محبت کرے گا، یا پھر نوال اس کے احسانات کی وجہ سے وہ اس سے محبت کرے گا۔ دنیا کی ساری محبتوں کا نچوڑ بس ان تین جملوں کے، تین کلمات کے اندر آئے، کوئی کسی کسی کے جمال کا دیوانہ، کوئی کسی کے کمال کا دیوانہ، کوئی کسی کے نوال یعنی احسان کا دیوانہ ہے۔ اللہ کے بندو، نبی کی سیرت پڑھو گے، نبی کے جمال صورت کا بھی پتا چلے گا، نبی کے جمال سیرت کا بھی پتا چلے گا، اور نبی کے وہ کمالات تمہیں سمجھ میں آئیں گے۔ اوروں کی طرح نبی کو انسانوں کے درجے سے اٹھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوصاف یا بعض اوصاف کا حامل بتانے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی، وہ انسانوں میں سے تھے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے کمالات عطا کیے تھے کہ ان جیسا باکمال دنیا میں انسان نہ کبھی پیدا ہوا نہ کبھی پیدا ہو پائے گا۔ آپ کے کمالات بھی ایسے تھے، اور اس سے آگے بڑھ کے آپ کے احسانات کا کیا کہنا، اللہ کے نبی کے احسانات اگر سن لو گے نا، یقین مانو شرمندگی سے ہمیں اپنے آپ میں شرمندہ ہونا پڑے گا کہ وہ ہماری ہدایت کے لیے تڑپتے تھے، اور ہم اپنی ہدایت کے لیے اتنے فکر مند نہیں جتنے وہ ہمارے لیے فکر مند تھے۔ بڑے احسانات اللہ کے نبی کے، سیرت پڑھو گے آپ کو نبی کے جمال کا پتا چلے گا، ان کے کمال کا پتا چلے گا، ان کے نوال کا پتا چلے گا، اور آپ بے ساختہ بے اختیار اپنے دل کو نبی کی طرف کھینچا چلتا ہوا محسوس کریں گے۔ بے ساختہ آپ کو لگے گا کہ نبی کی محبت نے آپ کے میرے دل پہ ایسا ڈیرا جمایا ہے کہ ہمیں کوئی محنت کرنے کی ضرورت نہیں، کوشش کرنے کی ضرورت نہیں، ان کی محبت نے ایسا بسیرا کیا ہے کہ جی کے جی یہ محبت ہمارے دل سے نہیں نکل پائے گی۔ کب؟ جب یہ معرفت ملے گی نبی کے جمال، نبی کے کمال، نبی کے نوال کی۔ اور یہ کب ملے گی؟ جب نبی کی زندگی کے حالات پڑھ کر دیکھو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو پڑھ کر دیکھو، تب جا کر ہم اور آپ کو پتا چلے گا کہ اللہ نے نبی کی سیرت میں کتنا کمال رکھا ہے۔ اور بھائیو، ایک پہلو اور آپ کے سامنے ذکر کر دیتا ہوں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو پڑھو گے نا، اس سیرت میں اللہ تعالیٰ نے بہت سارے غموں کا مداوا رکھا ہے، بہت ساری پریشانیوں میں تسلی کا سامان رکھا ہے، بہت سارے مختلف حالات میں جینے والے انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کی زندگی میں ایسی تسلی کا سامان رکھا ہے کہ بندہ مطمئن ہو جائے۔ آپ دیکھو دنیا میں آپ یتیم کو کتنا بے بس اور مجبور دیکھے ہیں، آپ جب اللہ کے نبی کی سیرت پڑھیں گے پتا چلے گا آپ یتیم تھے، اور یتیم بھی ایسے کہ پیدائش سے پہلے باپ انتقال کر گئے تھے، اور پیدائش کے چند ہی سال میں ماں سے جدائی اختیار کرنی پڑی، اس یتیمی کی حالت میں آپ نے پرورش پائی، اور پھر آپ کی زندگی میں یہ غم بھی آپ کو دیکھنا پڑا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرزند حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے اپنے بیٹے آپ کی نگاہوں کے سامنے انتقال کر گئے۔ نبی کی زندگی آزمائشوں سے بھری ہے، نبی کی زندگی پریشانیوں سے گھری ہے، لیکن پریشانیوں میں بھی اللہ کی بندگی کیسے کی جاتی ہے؟ آپ کے حالات جو ہوں، بلکہ صرف حالات کی بات نہیں، آپ سماج میں تاجر ہیں، نبی کی زندگی میں نمونہ، آپ قائد ہیں، نبی کی زندگی میں نمونہ، آپ غلبے کی حالت میں ہیں، جہاں مسلمانوں کا غلبہ ہے وہاں جینے کا ڈھنگ کیا ہونا چاہیے، نبی کی سیرت میں نمونہ، آپ مغلوب ہیں، مظلوم ہیں، مقہور ہیں، اگر دنیا میں آپ پریشان ہیں، نبی کی سیرت میں نمونہ ہے کہ کیسے ان حالات میں جیا جاتا ہے،
آپ گھر کے اندر ہیں کیسے جینا چاہیے نمونہ، مسجد میں ہیں آپ کو کیسے زندگی جینا چاہیے نبی کی سیرت میں نمونہ، آپ بازار میں ہیں کیسے زندگی گزارنی ہے نمونہ ہے، سفر میں ہیں کیسی زندگی جینا چاہیے نمونہ ہے، حضر میں ہیں کیسی زندگی جینے چاہیے نمونہ ہے۔ حالات آپ اپنے طے کرو اور پھر آ کے سیرت رسول کا مطالعہ کرو، آپ کو رہنمائی مل جائے گی کہ اللہ نے کہا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول میں بہترین نمونہ رکھا ہے۔ بالخصوص میرے بھائیوں، ہمارے اپنے ملک میں پچھلے لگ بھگ 20 سال کا جو عرصہ یا اس سے پہلے کے حالات بھی نسبتاً اب زیادہ خراب ہوئے، پہلے بھی بہت زیادہ اچھے نہیں، مسلمانوں کے لیے مسائل ہیں پریشانیاں ہیں، اس بنیاد پر کہ وہ اسلام کا نام لیتے ہیں، اس بنیاد پر کہ وہ بت پرستی سے برات کا اعلان کرتے ہیں، وہ توحید کی بات کرتے ہیں، وہ ایک اللہ کی بندگی کی بات کرتے ہیں، یہاں دنیا والوں کی طرح وہ بت پرستی نہیں کرتے، بتوں کی تعریف نہیں کرتے، بتوں کے سامنے سر نہیں جھکاتے اور خدا اور خدا کے نعرے نہیں لگاتے، اس بنیاد کے مسلمانوں کو یہاں بہت کچھ جھیلنا پڑ رہا ہے۔ ایسے حالات میں اکثر آدمی قبیلہ خاطر ہو جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، کئی بار آدمی یہ سوچنے لگتا ہے وہ تو اللہ کے باغی ہیں، اللہ کے نافرمان ہیں، ہم تو اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، پھر اللہ کی مدد ہمارے ساتھ کیوں نہیں، طاقت اور قوت ادھر کیوں ہے؟ نبی کی سیرت پڑھو، تمہارے ایسے ہر سوال کا جواب نبی کی سیرت میں مل جائے گا۔ اسلامی شریعت آپ کو بتائے گی، پیارے نبی کی سیرت آپ کو بتائے گی، پیارے نبی کا کردار آپ کو بتائے گا۔ اس دنیا کو اللہ نے ایمان والوں کے لیے آزمائش کی جگہ ہی بنایا ہے، لیکن اللہ نے ہمیشہ غلبہ ظالموں کا نہیں رکھا ہے، ظالم کو اللہ مہلت دیتا ہے، ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ چھوٹ نہیں دیتا، یہاں طاقتور غالب آتا ہے اور طاقت کے بل پہ حق بھی مارتا ہے، ظلم بھی کرتا ہے، زیادتی بھی کرتا ہے، لیکن مظلوم اللہ کا ہوتا ہے، اللہ مظلوموں کے ساتھ ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی کی سیرت میں آپ دیکھو گے پتا چلے گا، آپ کو معلوم ہے اللہ کے نبی کی سیرت پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا، وہ جو اللہ کے نبی کی سیرت میں گزر چکا، ہم پر تو آج اس کا عشر عشیر نہیں گزرا ہے، جو اللہ کے نبی پہ گزر چکا، اللہ کے نبی کے صحابہ نے جو جھیل لیا، اس کا 10% حصہ بھی ہماری زندگیوں میں نہیں آیا ہے۔ یہ پڑھیں گے سیرت میں ہمت ملے گی، حوصلہ ملے گا، ہمت حوصلے کے ساتھ ایسے مشکل حالات میں ان کا سامنا کیسے کیا جاتا ہے رہنمائی ملے گی، نبی کی سیرت ایک ایسا مداوا بنے گی جو میرا اور آپ کا ہر غم بھلا دے گی، نبی کی سیرت ایسی مثال بنے گی کہ لوگ پھر آپ کی میری ثابت قدمی کو دیکھ کر پھر اسلام پڑھنے پہ مجبور ہوگی، وہ سوچیں گے آخر ایسا کیا ہے کہ ساری دنیا ان کو مٹانے پہ تلی ہے، پھر بھی اپنی جان مال عزت و آبرو کی پرواہ کیے بغیر ایک اللہ کا نام لے کر اللہ اللہ کہتے ہیں، ایک نبی کا نام لے کے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں، آخر ان کی زندگی میں ایسا کیا رکھا ہے؟ یہ میری اور آپ کی ساقہ ثابت قدمی دیکھ کر دنیا پھر اسلام کو بھی پڑھے گی، قرآن کو بھی پڑھے گی، نبی کی سنت کو بھی پڑھے گی، نبی کی سیرت کو بھی پڑھے گی، آپ کو یہ ہمت و حوصلہ نبی کی سیرت میں ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی مقامات پہ الگ الگ منظر بتایا، لیکن صرف غزوہ احزاب کا میں آپ کے سامنے تذکرہ کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی مدینہ کے اندر ہیں، سارے مکہ کے بڑے بڑے جتنے قبائل تھے، سارے قبائل ایک ساتھ منصوبہ بنا کر آتے ہیں اور مدینے پر کو اپنے گھیرے میں لے لیتے ہیں۔ صورتحال مسلمانوں کی ہے، جنگ بدر جیت چکے ہیں، جنگ احد میں پہلے جیتے ہیں پھر ہارے ہیں، پھر برابری پہ معاملہ ختم کیا ہے، اتنی طاقت ہونے کے باوجود اس وقت جب سارے لشکر آئے نا، مسلمان اتنے کمزور تھے، اتنی حالت خراب تھی، جنگ لڑنے کی طاقت مسلمانوں میں نہیں تھی۔ حضرت سلمان فارسی کے مشورے پر خندق کھود کر دشمنوں کو روک لیا گیا تھا، خوف کا ایسا عالم تھا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے خود بیان فرمایا اذ جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم واذ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا۔ اللہ نے کہا یاد کرو وہ وقت بھی جب ہر طرف سے لشکر گھیرے گھیرے میں لے چکے تھے، ہر طرف سے آئے لشکر، مدینے کی ہر سمت سے آ کر تمہیں گھیرے میں لے لیا، اوپر کے علاقے سے بھی آئے، نچلے ترائی کے علاقے سے بھی آئے، اور آنے کے بعد تمہارا حال یہ تھا خوف کے مارے کلیجے منہ کو آ رہے تھے، آنکھیں پتھرا گئی تھی خوف کے مارے، اور اتنا ہی نہیں، اور کمزور ایمان والے وہ جو منافق تھے نا، وہ جو منافق جو بظاہر مسلمان تھے،
ان منافقوں کا حال یہ تھا کہ تظنون باللہ الظنونا، اللہ تعالیٰ کے بارے میں بہت ساری بدگمانیوں کا شکار ہونے لگے تھے. آج جو مشکل حالات میں بسا اوقات بعض مسلمان نادان یہ کہنے لگتے نا، اللہ کو کیا ہماری تکلیفیں دکھائی نہیں دیتی، نعوذ باللہ، کیا ہماری پریشانیاں اللہ کو نظر نہیں آتی، کیا فلسطین کے یہ مظلوم بچے مسلمانوں کو اللہ کو نظر نہیں آتے، یہ بوڑھے یہ کمزور نظر نہیں آتی. یہ جو جملے ہیں نا، یہ پہلی بار نہیں جو کہے جا رہے ہیں، اس جیسے جملے پرانے زمانے میں منافقین بھی کہہ چکے تھے، یا کمزور ایمانوں کے کمزور ایمان والوں کے دل میں وسوسوں کی شکل میں یہ باتیں شیطان ڈال رہا تھا. ایسی حالت پہلے بھی گزر گئی. اللہ نے کہا ہنالک ابتلی المؤمنون، ایمان والوں کی آزمائش ہوئی، وزلزلوا زلزالا شدیدا وهلاك رکھ دیے گئے. حالت کیسی تھی پتہ ہے؟ آپ نے صحابہ کی جانساری کے واقعات بہت سنے. اللہ کے نبی اگر آواز دیتے، اللہ کے نبی کی آواز پہ لبیک کر کے کہنے والے صحابہ، میدان جنگ میں اللہ کے نبی کی آواز پر پلٹ کر آنے والے صحابہ. آپ کو معلوم ہے جنگ احزاب میں صورتحال خوف کی، سردی کی شدت کی، اور اس کے ساتھ بھوک اور پیاس کی، اتنی ساری مذہب پریشانیاں اکٹھا ہو گئی تھی. حضرت حذیفہ بن یمان بیان کرتے ہیں، اللہ کے نبی نے ایک رات کہا کہ تم میں سے کون ہے جو اس وقت جائے گا، جا کر دشمن کی خبر لے کر آئے گا. حضرت حذیفہ کہتے ہیں نبی کے ان جملوں میں اس کی ضمانت تھی کہ جانے والا مارا نہیں جائے گا، واپس لوٹ کر آئے گا. یہ ضمانت تھی، کون ہے جو جائے گا، جا کر خبر لے کر آئے گا کہ دشمن کے پاس کیا صورت حال ہے. حضرت حذیفہ کہتے ہیں ایک صحابی نہیں کھڑے ہوئے اللہ کے لوگ. سوچو خوف کا کیا عالم رہا ہوگا. وہ تو اللہ کے نبی کی ایک آواز پر لبیک کہتے لپکنے والے صحابہ ہے، خوف کا کیا عالم ہوگا، ڈر کیسا ہوگا، کیسی زندگی کا وہ سخت مور ہوگا. ایک صحابی نہیں کھڑے ہوئے. کہتے ہیں اللہ کے نبی نے پھر دہرایا، اللہ کے نبی نے کہا کون ہے جو جائے، جا کر دشمن کی خبر لے کر آئے. حضرت حذیفہ کہتے ہیں اس بار بھی ضمانت تھی کہ خبر لے کر آئے گا، مارا نہیں جائے گا. اللہ کے نبی نے کہا جو خبر لائے گا میں اسے جنت میں میری مرافقت میری صحبت کی گارنٹی دیتا ہوں، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ اسے میری مرافقت دے گا. کوئی صحابی نہیں کھڑے ہوئے. سبحان اللہ، ایسا خوف ہوگا اللہ کے. ہماری زندگیوں میں وہ خوف نہیں اللہ کے بندو. آج اللہ کا فضل و کرم ہے، تکلیف ہے، مارے جا رہے ہیں، ستائے جا رہے ہیں، اور نہ ستائے جا رہے ہیں کوئی بات نہیں، ڈنکے کی چوٹ پہ ہمارا یہ دعویٰ ہے، کورٹ کچہریوں سے لے کر سڑکوں تک جو ظلم ہو رہا ہے اس کے ہم کھلے عام بات کرنے، لیکن ہم خوف زدہ نہیں، ہم ڈرے سہمے نہیں ہیں. لیکن آپ سوچو اس خوف کے عالم میں جینے والے مسلمان. اللہ حضرت حذیفہ کہتے ہیں تیسری بار اللہ کے نبی نے اعلان کرنے کے بجائے میرا نام لے لیا، کہا قم یا حذیفہ، حذیفہ آؤ. کہا جب نام لے لیا تو خود مجھے اٹھنے کے علاوہ کوئی اشارہ نہیں رہا، حضرت حذیفہ جا کر آئے. بھائیو کہنا کیا چاہتا ہوں، سیرت پڑھو، سیرت پڑھو. تمہاری میری زندگی کے یہ مسائل مسائل نہیں رہ جائیں گے، تمہاری میری زندگی کے یہ حالات حالات نہیں رہ جائیں گے. سیرت ایسا عظیم سبق ہم اور آپ کو پڑھائے گی کہ زندگی جینے کے لیے سینے میں اتنا جگرا پیدا ہوگا کہ پھر دنیا میں کوئی ہمیں متزلزل نہیں کر پائے گا. کوئی ہمیں تکلیف دے سکتا ہے، ستا سکتا ہے، اور طاقت اگر ہے تو کوئی آزما لے سکتا ہے، لیکن نہ ہمارے ایمان کو، نہ ہمارے اور آپ کے امن و سکون کی جو بنیادیں اندر روح میں اتری ہوئی ہیں ان کو کوئی ہلا نہیں سکے گا. اس لیے سیرت کثرت سے پڑھنے کی کوشش کرو. بھائیو میں نے جیسے کہا اللہ کے نبی کی سیرت میں بڑا خیر ہے، اللہ کے نبی کی زندگی کے حالات میں میری اور آپ کی اس دنیا کی رہنمائی کے لیے، اس دنیا کے حالات کو جھیلنے کے لیے بہت کچھ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم سیرت پڑھیں، اور پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس دنیا کے سامنے اللہ کے نبی کی سیرت کو رکھیں. جس دن ہم یہ کرنے میں کامیاب ہوئے پوری طرح نہ صحیح، اور دنیا کے سامنے وہ آئینہ رکھ سکتے ہیں نبی کی سیرت کا، جس آئینے میں اپنا چہرہ دیکھ کے وہ شرما جائیں گے. مسلمان کو کبھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، ہزار ان کے اعتراض کا جواب ایک جواب پیارے نبی کی پیاری سیرت ہے، نبی کا پیارا کردار ہے. لوگوں کے اندر اس کو عام کرنے کی کوشش کرو. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم کہتے سنتے ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، جو ہماری سمجھ میں آتا ہے اسے اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. نبی سے سچی محبت، سچی عقیدت، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے وہ اٹوٹ اور مضبوط رشتہ مرتے دم تک اللہ تعالیٰ ہمارا قائم رکھے، اور ہر گزرتے دن کے ساتھ اس رشتے کو اللہ مزید تقویت عطا فرمائے.
اللہ تعالیٰ نبی کی محبت کو میری اور آپ کی جان، میری اور آپ کی عزت، میری اور آپ کا مال و دولت اور ہمارے آپ کے آل و اولاد سے بڑھ کر ہمارے اور آپ کے سینوں میں بسا دے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو بیمار ہے ان کو اللہ شفا عطا فرمائے. جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ دور فرمائے. جو لوگ کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں اس پریشانی سے نکلنے کے اسباب اللہ مہیا فرمائے. جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ ان کو حلال اور پاکیزہ رزق نصیب فرمائے. بے نیاز کرنے والا رزق اللہ سب کو نصیب فرمائے. اور جو لوگ انتقال کر رہے ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ ان کو جنت نصیب فرمائے. اللہ ہمارے اور آپ کی سب کی جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے. اور سب سے بڑھ کر دین و ایمان کے اللہ حفاظت فرمائے. ہماری اور ہماری اور اپنی اگلی نسلوں کے دین و ایمان کے تحفظ کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس ملک میں امن و امان کی فضا کو برقرار رکھے. اس ملک میں اللہ تعالیٰ ایک بہتر سماج قائم کرنے میں اور یہاں کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے میں ہمیں اپنی ذمہ داری ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.